बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, क्या हाल है? उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज का जो व्लॉग है वो है 18 साल से कम उम्र ख़वातीन की शादी के मुतल्लिक। मुझे हुकूमत से एक शिकवा है कि उन्होंने असम्बली में काफ़ी दिन पहले, बल्कि काफ़ी साल पहले, एक कानून पास कर दिया है कि जब तक लड़की की उम्र 18 साल नहीं होगी उसके वालिदैन शादी नहीं कर सकते। एक दो दफ़ा ये वाक़या मेरे साथ पेश आया। मैं किसी की शादी पे गया तो उन्होंने कहा भी हमारा जो निकाह है वो आप रजिस्टर नहीं करना, हमारी बच्ची की उम्र जो है वो 14 साल है। एक साइड पे गया, उन्होंने कहा हमारी बच्ची की उम्र जो है वो 15 साल है, तो लिहाजा हमने शादी भी लाजमी करनी है, तो आप वैसे निकाह मौलवी से पढ़ा लेते हैं लेकिन रजिस्टर नहीं करना। मेरी हुकूमत से अपील है और इन उलमाए इकराम से भी अपील है। मैं इतना ज़्यादा इल्म तो नहीं जानता, नमाज़ पढ़ता हूँ, कभी कभार नमाज जो मिस भी हो जाती है एक आधी। ज़्यादा कोशिश होती है कि अपने अल्लाह को राज़ी करूँ। उलमाए इकराम जो मुफ्ती हजरात हैं उनके पास डिग्रियाँ वगैरह होती हैं, संदे वगैरह होती हैं। मेरे लिए वो काबिल एहतराम है, सबसे ज़्यादा काबिल एहतराम है जो पाकिस्तान के मुफ्ती हजरात हैं, क्योंकि वो ज़्यादा जानते हैं कि दीन में इसके मुतल्लिक़ क्या हुक्म आया है अल्लाह ताला की तरफ से कि ख़वातीन की कितनी उम्र हो, वो जवान हो जाए, उनकी शादी कर दी जाए, या कि जैसा हुकूमत पाकिस्तान ने ये कानून पास किया है कि भाई जब तक 18 साल की उम्र नहीं होगी उस वक़्त तक बच्ची की आप शादी नहीं कर सकते। तो मुझे बहुत शिकवा है कि दीन पीछे हट गया है और हुकूमत पाकिस्तान का जो कानून है वो जीत गया है। मेरी नाकस जो राय है वो ये कहती है कि जब बच्ची जवान हो जाए तो उसकी शादी कर दी जाए। इन्होंने आबादी को रोकने के लिए, शरा आबादी जो है उसको कंट्रोल करने के लिए, रोकने के लिए दीन का एहतराम नहीं किया। मौलवियों को और मुफ्तियों को भी हुकूमत पाकिस्तान अपने साथ मिला लिया है भी 18 साल से कम उम्र बच्ची का निकाह नहीं हो सकता। आजकल की जो खुराक है वो बहुत गर्म है। आजकल जो घरों में दूध हम पी रहे हैं, जानवरों को बड़े शहरों में टीके लगाए जा रहे हैं। जो टीका लगाया जाता है जानवरों को, भैंसों को, वो उनकी अंतड़ियों में से भी दूध खींच लेता है, वो बिल्कुल फारग कर देता है। वो इतना गर्म टीका होता है कि फौरी तौर जो जानवर होता है, गाय या भैंस होती है, वो 1 से 2 मिनट के अंदर अंदर वो गर्म हो जाती है और वो दूध दे देती है। उसका जो हवाना है वो एक्टिवेट हो जाता है। अगर वो टीके वाला दूध होता है वही हमारी बेटियां पीती हैं, कम उम्र बेटियां, बच्चे पीते हैं, और वो भी तेज़ी से जवान हो रहे हैं। मेरी ये नाकस सोच है। मुझे उम्मीद है कि जो आदमी इस व्लॉग को सुनेगा इंशाअल्लाह ताला वो कहेगा ठीक है, जो टीके वाला दूध है वो बच्चों को बहुत जल्द जवान कर देता है, वो बहुत गर्म होता है। तो इधर हुकूमत पाकिस्तान ने 18 साल की उम्र रख दी है कि 18 साल से कम उम्र बच्चियों को आप ब्याह नहीं सकते, उनकी शादी नहीं कर सकते। तो मेरी रिक्वेस्ट है उलमाए कुरान से, मुफ्ती से, मौलाना हजरात से, भाई आप बेहतर जानते हैं, मैं अपने ज़हन के मुताबिक ये व्लॉग दुरुस्त बना रहा हूँ, लेकिन आप हदीस के हवाले से, सुन्नत के हवाले से आप बेहतर जानते हैं। हुकूमत के पीछे ना लगे, जब बच्ची जवान हो जाए तो उसकी शादी के मुतल्लिक़ कानून दोबारा पास करवाएं ताकि
گھروں میں لڑائی جھگڑے نہ ہوں، بچی جو ہی جوان ہوتی ہے وہ کسی نہ کسی کے ساتھ نکل جاتی ہے، تو ہم لڑائی جھگڑے میں پڑ جاتے ہیں۔ ایم پی اے ایم ایل اے اسمبلیوں میں بیٹھے ہیں، حکومت کر رہی ہے، ادھر قتل و غارت شروع ہو جاتی ہے۔ بعض اوقات ایسا ہو جاتا ہے، ہمارے علاقے میں کافی واقعات پیش آئے ہیں، ٹیلی ویژن پہ ریڈیو پہ بھی سنتا رہتا ہوں، نیشن ٹی وی پہ بھی ملک میں بہت زیادہ واقعات پیش آ رہے ہیں، لیکن جو میرے علاقے میں واقعات پیش آ رہے ہیں میں وہی اس کا انالیسس کرتے ہوئے میں ریکویسٹ کر رہا ہوں مفتی حضرات سے، مولانا حضرات سے جو حدیث کا علم بہت زیادہ رکھتے ہیں، بھائی زیادہ سے زیادہ چلو آپ 15 سال کی عمر رکھ لیں، اینڈ 16 سال رکھ لیں، آپ کی مہربانی 18 سال کو ختم کر دیں۔ گھروں میں بہت لڑائی جھگڑے شروع ہو گئے ہیں، جو لڑکیاں ہیں لڑکے ہیں وہ اپنے آپ سے باہر چلے گئے، جو میرا ولاگ سنیں گے وہ ضرور کہیں گے کہ میاں صاحب آپ نے کیا کہہ دیا۔ بھائی بعض باتوں کے اوپر میں پردہ ڈال رہا ہوں، وہ اوپن نہیں کر رہا، لیکن اتنی ریکویسٹ کروں گا حکومت سے بھی اور علماء اکرام سے بھی، جو پاکستان کے سینئر علماء اکرام ہیں، کہ بھائی آپ 15 سال کی یا 14 سال کی اجازت لیں، اینڈ 16 سال کی لے لیں، 18 سال انتظار نہ کروائیں۔ اللہ تعالیٰ معاف کرے، جو مائیں بہنیں ہوتی ہیں وہ ایک دوسرے کی سانجھی ہوتی ہیں، ایک دوسرے کی عزت کا خیال رکھنا پڑتا ہے۔ میں ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں، میں بھی بڑے دھیان سے ریکارڈ کر رہا ہوں کہ بھائی کسی کا دل نہ ٹوٹے۔ میں احترام کرتا ہوں خواتین کا، بہت زیادہ احترام کرتا ہوں، تو آپ کی مہربانی ہے کہ قانون کو 15 سال پہ لے آئیں۔ عدالتوں میں اتنے کیس ہیں کہ ہم پوچھتے ہیں بھی کیا ہوا ہے، کبھی کوئی کہتا ہے بھائی لڑکی نس گئی ہے، لڑکا لے کے نس گیا ہے، بھائی تہاڈی بڑی مہربانی ہے، تسی اس قانون کو تھلے لے آؤ کہ ساڈا دین کی کہتا ہے، ہمارا دین کیا کہتا ہے، دین کا مطالعہ کریں، دین کے مطابق قانون کو ایڈجسٹ کریں۔ اگر دین اجازت دیتا ہے 18 سال کی تو بھئی 18 سال ہی کر دیں، کوئی اعتراض نہیں ہے۔ میں نے کافی لوگوں سے سنا ہے کہ جب بیٹی جوان ہو جاتی ہے تو اس کو جو پہلے مینسز ہوتے ہیں وہ اس کو سسرال والے گھر میں آئیں، وہ اس کی فوری طور شادی کر دیں۔ یہ میری ناقص سوچ ہے، میری ناقص رائے ہے، جو میں نے باتیں سنی ہیں میں وہی بیان کر رہا ہوں، اور مجھے بہت تکلیف ہوئی ہے حکومت کا قانون سنتے ہوئے۔ انہوں نے اپنی مرضی سے آبادی کو کنٹرول کرتے ہوئے انہوں نے قانون بنا دیا ہے، اور ہمارے جو پیارا دین ہے اس کی دھچکیاں اڑا دی ہیں۔ تو اگر میری ویڈیو آپ بھائیوں کو اچھی لگے تو اسے لائک اور شیئر ضرور کرنا، اور کمنٹ سیکشن میں اگر کسی کو مسئلے کا علم ہو تو میری بھی رہنمائی کر دینا۔ ہو سکتا ہے کہ مجھے بیان کرنے میں کوئی غلطی مجھ سے ہوگی ہو، میری بھی رہنمائی کر دینا، لیکن مجھے یقین ہے مفتی حضرات حکومت سے مل چکے ہیں۔ جب یہ قانون بنا تھا انہوں نے بھی پیسے لے لیے اور حکومت نے بھی انگریزوں سے پیسے لے لیے اور غلط قانون پاس کر دیا، ابھی 18 سال سے پہلے آپ بچیوں کی شادی نہیں کر سکتے۔ اب بھائی آپ کی بڑی مہربانی ہے، اس قانون میں ترمیم کریں، دین کے مطابق ترمیم کریں۔ اگر ہمارا دین جو کہتا ہے، اگر 20 سال کی اجازت دیتا ہے دین تو 20 سال کی کر دیں، اگر وہ 12 سال کی دیتا ہے، 13 سال کی دیتا ہے تو 12-13 سال کر دیں۔ بچیاں تو فرد اور جوان ہو رہی ہیں، یا جو ٹیکے جانور کو لگائے جا رہے ہیں پھر یہ ان کو بند کر دیں۔ یہ گرم ٹیکے ہوتے ہیں، اس سے جو ہماری نئی جنریشن ہے وہ بہت جلد جوان ہو رہی ہے، بہت جلد جوان ہو رہی ہے، بہت ہی زیادہ۔ تو مجھے امید ہے کہ کمنٹ سیکشن میں جو میری ویڈیو دیکھے گا وہ اچھا مشورہ مجھے دے گا، میرے علم میں بھی اضافہ ہوگا۔ اگر میں درست ہوں تو میری حوصلہ افزائی کیجیے، اگر آپ درست ہیں تو مجھے بتا دیجیے۔ تو میں اجازت چاہوں گا، اللہ حافظ۔